يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى: قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. وقال الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. محترم سامعین حضرات، میرے دینی و ملی بھائیوں اور بزرگوں، اللہ رب العزت نے ہم انسانوں کو مختلف کیفیتوں اور مختلف عادتوں اور بہت ساری صفات کے ساتھ پیدا کیا ہے. ہمیں کوئی کامیابی ملتی ہے، کوئی اچھی خبر ملتی ہے تو ہم خوش ہوتے ہیں. ہمیں کوئی دکھ پہنچتا ہے، کوئی غم لاحق ہوتا ہے تو ہم غمگین ہو جاتے ہیں. ہمیں غصہ بھی آتا ہے، ہمیں دولت کی دنیا کی لالچ بھی آتی ہے، اور اللہ نے ہم میں نرمی بھی رکھی ہے. غرض کہ اللہ رب العزت نے انسانوں کو مختلف کیفیتوں کے ساتھ، مختلف صفات کے ساتھ پیدا کیا ہے. پھر اللہ رب العزت نے
صفتوں کو پسند فرمایا اور کچھ صفتوں کو ناپسند فرمایا. مختلف احادیث میں، مختلف آیتوں میں اللہ رب العزت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ جمیل یحب الجمال، کہ اللہ خوبصورت ہے، خوبصورتی کو، صاف صفائی کو پسند کرتا ہے، کہ بندہ صاف ستھرا رہے، اپنی شکل و صورت کو سنوار کر رہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ جب کسی گھر والوں کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو ان میں نرمی کی صفت کو ڈال دیتا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ غصے کو پسند نہیں فرماتا، اللہ بیجا غصے کو پسند نہیں فرماتا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ رب العزت کو غرور اور تکبر پسند نہیں آتا. تو بتلانا یہ کہ اللہ رب العزت نے بہت ساری صفات ہم میں رکھی ہیں، انہی صفتوں میں سے ایک صفت نا امیدی کی ہے، ایک صفت مایوس ہو جانے کی ہے، کہ جب ہمیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے، جب کبھی ہم پر کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی بیماری آتی ہے، کاروبار میں کوئی گھاٹا ہو جاتا ہے، امتحان میں مارکس نمبرات کم آ جاتے ہیں، تو ہم نا امید ہو جاتے ہیں، ہم مایوس ہو جاتے ہیں. ہم میں سے بہت سارے اس نا امیدی کے چکر میں آ کر، مایوسی کے چکر میں آ کر گناہ کر بیٹھتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کر بیٹھتے ہیں. علماء فرماتے ہیں کہ شیطان کو اس سے زیادہ اور کوئی بات پسند نہیں آتی کہ وہ ایک مومن کو مایوس کر دے، ایک مومن کو اللہ کی ذات سے نا امید کر دے. کیونکہ شیطان یہ بات جانتا ہے کہ اگر بندہ اپنے رب کے دربار میں جائے گا، اگر اپنے رب کے حضور ہاتھ پھیلائے گا، تو اللہ رب العزت اپنے اس بندے کو نامراد و ناکام نہیں لوٹائے گا. شیطان اس بات کو بخوبی جانتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں سے کس قدر محبت کرتا ہے، ان کو کس قدر نوازتا ہے، کس قدر اللہ رب العزت کو بندے کی یہ ادا پسند آتی ہے کہ وہ اللہ کے حضور اپنے ہاتھ پھیلائے، اللہ کے لیے دو سجدے کرے، اور حالانکہ اللہ اس کی پریشانیوں کو جان رہا ہوتا ہے، مگر پھر بھی وہ کہے کہ اللہ مجھے اولاد نہیں ہے، اللہ میرے کاروبار میں نقصان ہو رہا ہے، اللہ مجھے فلانی چیز چاہیے، مجھے فلانی چیز سے تکلیف پہنچی ہے، آپ میری اس تکلیف کو دور فرما دیجئے، آپ میری مدد فرما دیجئے، مجھے یہ چیز عطا فرما دیجئے. اللہ کو یہ بندے کی یہ ادا اتنی پسند آتی ہے کہ اللہ ضرور اس کی اس دعا کو قبول کر لیتا ہے. چونکہ شیطان اس بات کو بخوبی جان رہا ہوتا ہے، اس لیے اس کی ہمیشہ اس بات کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ بندے مومن کو اس کے رب سے نا امید کر دے، اس کے رب سے مایوس کر دے. ہوتا یہ ہے کہ ہم سے کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے، ہم سے کسی وجہ سے کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے، اور پھر دوبارہ سہبارہ بار بار ہم اس گناہ کو کرتے ہیں، اور شیطان ہمارے دل میں یہ خیال ڈالتا ہے کہ میں اتنا گنہگار بندہ ہوں کہ اگر اب میں اللہ سے دعا مانگوں تو اللہ میری دعا قبول نہیں کرے گا. شیطان ہمارے دل میں یہ خیال ڈالتا ہے کہ تو اتنا نالائق ہے، تو اتنا گنہگار ہے، تو اس قدر اپنے گناہ پر اڑا ہوا ہے کہ اللہ تجھے ہرگز نہیں بخشے گا، اللہ ہرگز تیری دعا کو قبول نہیں کرے گا. یہی حال ان لوگوں کا بھی ہے جن کو بری عادتیں لگ جاتی ہیں، وہ ان عادتوں کو چھوڑنا چاہتے ہیں. کسی کو سگریٹ پینے کی عادت ہے، کسی کو گانے سننے کی عادت ہے، کسی کو اور کوئی بری لت لگ گئی ہے، کوئی عادت لگ گئی ہے. اب اس کا اپنا معاملہ یہ ہے کہ اس کے دل میں یہ ارادہ ہوتا ہے، اس کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ میں اپنی اس بری عادت کو چھوڑ دوں، میں اپنے اس گناہ کو چھوڑ دوں. تھوڑی دیر کے لیے وہ اپنے دل پر قابو پاتا ہے، لیکن کچھ عرصہ گزرتا ہے، پھر اس کی طبیعت بے چین ہو جاتی ہے، پھر سے اس کی طبیعت چاہتی ہے اس گناہ کو دہرانے کو، اور
غفلت میں آ کر یہ گناہ کر بیٹھتا ہے. اب جب دوبارہ اس سے توبہ کرنے کے بعد یہ گناہ سرزد ہوتا ہے تو اب شیطان اس کے دل میں یہ خیال ڈالتا ہے کہ تو نے اللہ سے سچا وعدہ کیا تھا, تو نے اللہ سے سچا وعدہ کیا تھا کہ تو اب اس گناہ کو دوبارہ نہیں کرے گا, دوبارہ سگریٹ نہیں پینی ہے, دوبارہ گانے نہیں سننے ہیں, دوبارہ جو ہے کسی عورت کو نہیں دیکھنا ہے, دوبارہ یہ گندا کام یا یہ جس کام سے اللہ نے روکا ہے یہ کام نہیں کرنا ہے, تو نے یہ کام پھر کر دیا. اب کس منہ سے اللہ کے سامنے جائے گا؟ اب کیسے تو اللہ سے معافی مانگے گا؟ اب کیوں کر اللہ تجھے معاف کرے گا؟ شیطان کو اس بات سے زیادہ اور کسی بات سے خوشی نہیں ہوتی کہ وہ بندے مومن کو اس کے رب سے نا امید کر دے, بندے مومن کو اس کے رب سے مایوس کر دے. حالانکہ اللہ رب العزت فرماتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان کس چیز نے تجھے تیرے کریم رب سے روک رکھا ہے؟ آخر کیا بات ہے کہ تو اپنے اتنے کریم رب کی طرف نہیں آتا, اتنے مہربان رب کی طرف نہیں آتا؟ کیوں تیرے دل میں یہ خیال نہیں آتا کہ تو اگر اپنے رب کے حضور جائے اور اپنے گناہوں کو اس کے سامنے رکھے اور اپنی ضرورتوں کو اس کے سامنے رکھے تو اللہ ضرور بھی ضرور تیری اس دعا کو قبول کرے گا, ضرور تجھے اس چیز کو عطا فرمائے گا. بعض سلف سے آتا ہے, کہا کرتے تھے کہ میں اللہ کے حضور اپنی کوئی ضرورت پیش کرتا ہوں, اللہ سے کوئی دعا مانگتا ہوں اور اگر جو اللہ مجھے وہ چیز عطا کر دے. میں نے اللہ سے اولاد مانگی اور اللہ نے مجھے اولاد دے دی, میں نے اللہ سے گھر مانگا اللہ نے مجھے گھر دے دیا, تو مجھے صرف ایک خوشی ہوتی ہے کہ میں نے جو مانگا میرے رب نے مجھے وہ دے دیا. لیکن اگر جو اللہ میری دعا کو قبول نہ کرے, میں نے اللہ سے گھر مانگا تھا اللہ مجھے گھر نہ دے, میں نے اولاد مانگی تھی اللہ نے مجھے اولاد نہ عطا کی, مجھے 10 گنا زیادہ خوشی ہوتی ہے. کس بات کی خوشی؟ کہ یہ جو دعا مانگ رہا تھا یہ میری سوچ تھی, یہ میری پسند تھی, میں اللہ سے یہ چاہتا تھا, لیکن اس کے بدلے میں جو اللہ مجھے عطا کر رہا ہے یہ اس کی پسند ہے, یہ میرے لیے یہ اس کی پسند ہے, اس لیے اللہ اس کے بدلے میں مجھے یہ عطا فرما رہا ہے. علامہ ابن طیب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ نے غم کا, مایوسی کا ذکر, دکھ کا ذکر یا تو اس لیے کیا کہ بندہ مومن اس سے نجات حاصل کرے, یا اس لیے کیا یہ بتانے کے لیے کہ یہ کتنی بری چیز ہے. اس کے سوا اللہ نے اس کا ذکر قرآن میں نہیں کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن دعاؤں کو روزانہ مانگا کرتے تھے, جو چیزیں اللہ رب العزت سے روزانہ مانگا کرتے تھے, اس میں آپ کی دعا تھی اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل, کہ اے میرے رب میں تجھ سے دکھ سے اور پریشانی سے اور سستی سے, میں ان چیزوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں, ان پریشانیوں سے ان تکلیفوں سے بچ کر تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں. تو ایک بندہ مومن کا مایوس ہو جانا, ایک بندہ مومن کا اللہ رب العزت سے نا امید ہو جانا, یہ اس کا اپنا خسارہ ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. اے اللہ کے, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے, جو گنہگار ہیں, جو روزانہ گناہ کرتے ہیں, جن سے بڑے بڑے گناہ سرزد ہوئے, جنہوں نے بڑے بڑے ظلم کیے, اور بڑے سے بڑا ظلم جو آپ کے دل میں آتا ہے, جو آپ کے خیال میں آتا ہے, آپ اسے سوچ لیجئے. چاہے کسی کا قتل کرنا ہو, چاہے کسی کا پیسہ کھانا ہو, جھوٹ بولنا ہو, زنا کرنا ہو, شراب پینا ہو, اللہ رب العزت فرما رہا ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, اے میرے بندوں. کون سے بندوں؟ گنہگار بندوں. اللہ کی رحمت دیکھیے کہ گنہگار بندوں کو میرے بندے کہتا
کر پکار رہا ہے اے میرے وہ بندے جس نے ظلم کیا ہے جس نے گناہ کیا ہے جو روزانہ میری نافرمانی کر رہا ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ہرگز ہرگز اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا ہرگز ہرگز شیطان کے اس جال میں نہ آنا اس کی اس سازش کا شکار نہ ہونا کہ اللہ کی رحمت سے تم مایوس ہو جاؤ ہرگز تمہارے دل میں یہ خیال نہ جگہ پائے کہ اللہ تمہیں اب بخشے گا نہیں کیسا ہی گناہ کیوں نہ ہو تمہارا کتنا ہی بڑا گناہ تم نے نہ کیا ہو لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اللہ رب العزت تمام گناہوں کو معاف کر دینے والا ہے اللہ رب العزت تمام گناہوں کو معاف کر دینے والا ہے اللہ کے رسول کے پاس ایک صحابی آئے کہا اللہ کے رسول میں نے اپنی اولاد کو اپنی زندہ اولاد کو زمین میں دفن کر دیا اللہ کے رسول کے پاس کوئی آیا کہ اللہ کے رسول میں اسلام لانے سے پہلے ایسے اور ایسے گناہ کیا کرتا تھا کتنے سارے صحابہ ہیں جنہوں نے کیسے کیسے گناہ کیے تھے اللہ نے سب کو بخش دیا کتنے سارے لوگ ہیں پچھلی امتوں کا حال بیان کیا اللہ کے رسول نے ایک شخص کے بارے میں بتایا 99 قتل 90 پر 9 قتل اس آدمی نے کیے اور اس کے دل میں اللہ سے توبہ کا خیال آیا اللہ نے اسے بخش دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدم سے لے کر آخری قیامت تک آنے والے سارے انسان سارے جن سارے جانور سارے کیڑے مکوڑے یہ جو کچھ اس دنیا میں ہیں یہ جو کچھ مائیں اپنے بچوں کو پیار کرتی ہیں یہ باپ اپنے بچوں پر جو رحم کرتے ہیں یہ جو جانور اپنے بچوں کو دودھ پلاتے ہیں یہ جو کیڑے مکوڑے آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں یہ ساری کی ساری رحمت جو ہے یہ اللہ کی رحمت کا ایک حصہ ہے یہ اللہ کی رحمت کا ایک حصہ ہے اور 99 حصہ اللہ نے باقی رکھا ہے کہ روز قیامت اپنے گنہگار بندوں کو بخش دے گا 99 حصہ اللہ نے باقی رکھا ہے سوچئے کہ ہر ایک آدمی یہ سوچے کہ اس کی ماں اس سے کتنی محبت کرتی ہے وہ اپنی اولاد سے کتنی محبت کرتا ہے ایسے کتنے انسان ہیں کتنی مائیں ہیں کتنے باپ ہیں کتنے جانور کتنے کیڑے مکوڑے یہ جو کچھ دنیا میں ہم رحم اور محبت اور مدد اور انسانی جذبہ یہ جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں یہ اللہ رب العزت کی محبت کا ایک حصہ ہے اور اللہ کہتا ہے کہ اس میں کا 99 حصہ میں نے روز قیامت کے لیے بچا رکھا ہے کہ میرا گنہگار بندہ آئے گا تو میں اس کو بخش دوں گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص کو اللہ رب العزت روز قیامت لایا جائے گا اس کے ساتھ 99 گناہوں کے رجسٹر ہوں گے 99 ایسے رجسٹر ہوں گے جس میں اس کے صرف گناہ درج ہوں گے دنیا میں جو کچھ گناہ کیا تھا اللہ رب العزت پہلے اس کو دکھائے گا پوچھے گا بتا تیرے یہ گناہ ہے کہ نہیں ہے بندہ اعتراف کرے گا کہ ہاں یہ میرے گناہ ہے پوچھے گا کیا اس میں کوئی جھوٹ لکھا ہے کیا میں نے اپنی جانب سے تیری طرف کوئی جھوٹ کوئی ایکسٹرا گناہ لکھ رکھا ہے کہے گا نہیں رب یہ سارے کے سارے میرے گناہ ہیں اللہ رب العزت اس سے کہے گا جا جہاں پر اعمال کا وزن ہونا ہے وہاں کھڑے ہو جا ایک طرف اس کے سارے گناہ رکھے جائیں گے اور دوسری طرف اس بندے کا ایک کلمہ رکھا جائے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ 99 رجسٹر گناہوں کے ایک پلڑے میں رکھے جائیں گے اور ایک کلمہ اللہ رب العزت دوسرے پلڑے میں رکھے گا اور اللہ کے کلمے کا یہ پلڑا بھاری ہو جائے گا اللہ رب العزت اس بندے کو بخش دے گا یہ اللہ کی رحمت ہے اپنے بندوں کے لیے یہ اللہ کی رحمت ہے اپنے گنہگار بندوں کے لیے نیک بندوں کے لیے نہیں اللہ رب العزت فرماتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں بخاری کی حدیث ہے ان عبدا اصاب ذنبا یہ ایک بندہ گناہ کرتا ہے ایک بندہ گناہ کرتا ہے فقال رب اذنبت
پھر اللہ کے حضور جا کے کہتا ہے میرے رب مجھ سے ایک گناہ ہو گیا ہے, میں نے ایک گناہ کر دیا ہے. اللہ رب العزت کہتا ہے اعلم عبدی لہو ربن ان لہو ربن یغفر الذنب ویأخذ بھی, کیا یہ میرا بندہ جانتا ہے کہ اس کا رب ہے جو اس کے گناہوں کو بخش دے گا؟ کیا میرا بندہ یہ بات جانتا ہے اس لیے مجھ سے معافی مانگ رہا ہے؟ جا میں نے تجھے معاف کیا. پھر کچھ لمحہ گزرتا ہے, کچھ دن کچھ گھنٹے گزرتے ہیں, پھر اس سے گناہ ہوتا ہے, پھر یہ بندہ اللہ کے حضور آتا ہے, پھر ہاتھ اٹھاتا ہے کہتا ہے میرے رب پھر سے مجھ سے گناہ ہو گیا, عذبت ذنبن پھر سے مجھ سے گناہ ہو گیا. رب پھر فرماتا ہے, اللہ رب العزت پھر فرماتے ہیں عالم ربی ان لہ عبدن, کیا میرے بندے کو معلوم ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو اس کے گناہوں کو بخش دے گا؟ جا میں نے تجھے معاف کیا. پھر کچھ لمحہ گزرتا ہے, پھر یہ گناہ کرتا ہے, پھر اللہ کے حضور آتا ہے, پھر کہتا ہے میرے رب مجھ سے پھر سے گناہ ہو گیا, مجھے معاف کر دیجئے. اللہ پھر سے کہتا ہے میرے رب میرے اس بندے کو پتا ہے کہ اس کا رب معاف کرنے والا ہے, جا میں نے تجھے معاف کیا, فل یعمل ما شاء, جتنے گناہ کرنا ہے کر لے, میرے پاس آ, مجھ سے معافی مانگ, میں تجھے معاف کر دوں گا. دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, دو حدیثیں بیان کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قال اللہ تبارک و تعالی یا ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی, اے ابن آدم, اے آدم کی اولاد, اے میرے بندے, جو تُو نے مجھ سے دعا مانگی ہے, جو تُو نے مجھ سے امید رکھی ہے, اس امید کے بدلے, اس دعا کے بدلے میں نے تیرے سارے گناہ معاف کر دیے, ولا ابالی, اور مجھے کوئی پرواہ نہیں, مجھے تیرے گناہوں کی کوئی پرواہ نہیں. یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی, اے ابن آدم اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندیوں کو پہنچ جائیں اور پھر تو میرے پاس آئے اور مجھ سے معافی مانگے, غفرت لک ولا ابالی, میں تجھے معاف کر دوں گا اور مجھے تیرے گناہوں کی کوئی فرمانی. یا ابن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرتا, یا ابن آدم اگر تو اس حال میں مجھ سے ملے کہ یہ ساری دنیا بھر کے تیرے گناہ اور تو نے میرے ساتھ کسی کو شرک نہیں کیا ہے, تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا ہے, میرے ساتھ کوئی کسی قسم کا کوئی شرک نہیں کیا ہے, میں تجھے ساری دنیا بھر کی مغفرتیں دے دوں گا. یہ ہمارے رب کی رحمت کا حال ہے. ایک آخری حدیث جو میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں, اس شخص کے تعلق سے اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو جنت میں سب سے آخر میں داخل ہوگا, جنت میں داخل ہونے والا سب سے آخری شخص کیسا ہوگا؟ اللہ رب العزت ہم سب کو جنت نصیب فرمائے, ہمارے گناہوں کو بخش دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ شخص جہنم سے لنگڑاتا گرتا پڑتا باہر نکلے گا, پیچھے مڑ کے جہنم کو دیکھے گا, کہے گا بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے مجھ کو اس جہنم سے نجات دی. اللہ رب العزت اس کو ایک درخت دکھلائے گا, ایک جھاڑ جس کا سایہ ہے, اللہ سے دعا کرے گا میرے رب اس جھاڑ تک مجھ کو پہنچا دے, اس جھاڑ کا سایہ مجھ کو دے دے, اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گا, اس کے سوا کچھ نہیں چاہتا, تو نے جہنم سے نجات دے دی, تیرا احسان ہے, ایک احسان اور کر دے, اس درخت کے سائے تک پہنچا دے. اللہ رب العزت اس کو اس درخت تک پہنچا دے گا. اب جو اس درخت کے نیچے آ جائے گا, سستا لے گا, تو اس کی نظر اللہ رب العزت ایک دوسرے درخت اس کو دکھلائے گا, ایک اور درخت جو اس سے اچھا ہوگا. کہے گا اللہ رب العزت ایک اور چیز مانگتا ہوں, کس درخت تک پہنچا دے؟ اللہ رب العزت پوچھے گا ابھی تو نے وعدہ کیا تھا, ابھی کہا تھا اور کچھ نہیں مانگوں گا, کہا اللہ رب العزت یہ آخری چیز, اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گا. اللہ رب العزت اس کو اس درخت تک پہنچا دے گا. اب جب یہاں آ جائے گا, آرام کر لے گا, تو دیکھے گا ایک درخت ہے جو جنت کی دیوار سے لگا ہوا ہے. پھر کہے گا اللہ رب العزت اس درخت تک پہنچا دے, اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گا, یہ اس سے اچھا درخت ہے, یہاں تک پہنچا دے. اللہ رب العزت اس کو اس درخت سے اس درخت تک پہنچا دے گا. اب جو یہاں آئے گا,
اب اس کو جنت کی آوازیں آئیں گی, جنتیوں کی بات کرنے کی آوازیں آئیں گی, اللہ مجھے آپ کو ان جنتیوں میں شامل کرے, جنتیوں کی بات کرنے کی آواز آئے گی, پھر اپنے رب کے حضور جائے گا, کہے گا اللہ رب العزت جنت میں داخل کر دے, اللہ رب العزت کہے گا کتنا میں نے تجھے عطا کیا, پہلے ایک درخت پھر دوسرا درخت پھر تیسرا درخت جہنم سے آزادی, کہے گا اللہ رب العزت اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گا, اللہ رب العزت کہے گا جا میں نے تجھے 100 زمین و آسمان کے برابر اس جنت میں جگہ دے دی, جا میں نے تجھے 100 زمین و آسمان کے برابر اس جنت میں جگہ دے دی, یہ بندہ کہے گا رب تو میرا مذاق اڑاتا ہے, تو میری ہنسی اڑاتا ہے, اتنا گنہگار بندہ ہوں, سب سے آخر میں جہنم سے نکلا ہوں, کٹی پٹی حالت ہے, ایک ایک درخت کو ترستا ہوں, ایک ایک درخت بڑی مشکل سے منتوں سے تجھ سے مانگتا ہوں, تو 100 جنتوں کا اتنی بڑی جنت کا وعدہ کر رہا ہے, اللہ رب العزت ہنسے گا اور کہے گا کہ میں اس جنت کا مالک ہوں, میں جسے جو چاہوں عطا کر سکتا ہوں, جسے جو چاہوں دے سکتا ہوں, کوئی کوئی میری مملکت میں کوئی میری جنت میں حصہ دار نہیں ہے, جا میں نے تجھے دیا, یہ ہمارا رب ہے, یہ ہمارا رب ہے جو اتنا رحیم ہے, اتنا رحیم ہے جو چاہتا ہے کہ اس کے بندے اس کے پاس آئیں, اس سے معافی مانگیں, اپنے گناہوں کو یاد کر کر کے معافی مانگیں, اللہ ہم سب کے سارے گناہوں کو جانتا ہے, مگر جب ہم اس کے سامنے اعتراف کرتے ہیں کہ اللہ آج میری فجر کی نماز چھوٹ گئی, اللہ آج میں نے اپنی بیوی کو مار دیا, اللہ آج میں نے فلانے سے جھوٹ بول دیا, اللہ آج میں نے فلانے کا پیسہ مار لیا, فلانا گناہ کر دیا, اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ معاف کر دے گا, اللہ کو کوئی پرواہ نہیں کہ جب اس کا بندہ اس کے سامنے اس کے حضور ہاتھ پھیلا کر معافی مانگے اسے شرم آتی ہے, حیا آتی ہے اپنے بندے کو یوں ہی لوٹاتے ہوئے, اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس سے امید رکھنے والا بنائے, اللہ ہمیں اس سے دعا مانگنے کا سلیقہ سکھلائے, اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے, ہماری ضرورتوں کو ہماری حاجتوں کو قبول فرمائے, اللہ اپنے در کے سوا اپنے سوا کسی کا بھکاری نہ بنا, اللہ اپنے سوا کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہ بنا, اللہ رب العزت جانتے بوجھتے انجانے میں تیرے ساتھ شرک کرنے والا نہ بنا, اللہ رب العزت روز قیامت اپنے خاص فضل سے اپنی خاص رحمت سے ہم گناہگاروں کو جنت میں نصیب عطا فرما, تقبل بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.